माह रमजान मुबारक के आपने रोजे रखे, आपने तरावी अदा की और तरावी की नमाज अदा करने के बाद में आपने हर एक दिन को गिना। आज इतने दिन हो गए, आज इतने दिन हो गए, आज इतने दिन हो गए, इतने दिन के बाद ईद आने वाली है, इतने दिन के बाद ईद आने वाली है, इतने दिन ईद के रह गए हैं, इतने दिन अलविदा के रह गए हैं, इतने दिन चांद दिखने के रह गए हैं, इतने दिन ईद के रह गए हैं। वाकई में इंतजार रहता है। ईद वाकई खुशी का दिन है और ईद हमें और आपको मनानी चाहिए। ईद बड़ी प्यारी चीज है, बड़े प्यारे दिन का नाम ईद है। ईद उल फित्र के ताल्लुक से मैं आपको बताऊं, ईद हमारे और आपके लिए एक नहीं बल्कि दो ईद हैं। एक ईद नहीं बल्कि दो ईदैन है। एक ईद उल फित्र है, एक ईद उल ज़ुहा है। लेकिन मैं आपको बताऊं, नस्ल इंसानी के वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी ईद मनाई है। ईद के ताल्लुक से कहते हुए नजर आते हैं, ईद के जो माना आते हैं वो खुशी के आते हैं, खुशी जाहिर होती है। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो दुआ को कबूल फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, तो उसके अगले दिन हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ईद मनाई है, यानी खुशी में शामिल हुए हैं। आप खुश हो गए हैं, आपको खुशी मिल गई है। तो हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो ईद है वो उस वक्त में हुई है जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, परवरदिगार आलम ने उनकी दुआ को कबूल फरमा लिया। अल्हम्दुलिल्लाह, माह रमजान मुबारक के हमने रोजे रखे हैं और रोजे रखने के बाद में हमने तरावी पढ़ी है, हमने कुरान की तिलावत की है, हमने कुरान को सिमात फरमाया है। ये तमाम की तमाम इबादतें अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कबूल हो जाए, हमारी भी ईद हो जाए। ईद को समझो, ईद क्या है? ईद इसी को तो कहते हैं कि रमजान में आपने रोजे रखे, वो रोजे रब की बारगाह में कबूल हो जाए। आपने तरावी पढ़ी, वो रब की बारगाह में कबूल हो जाए। आपने कुरान की तिलावत करी, रब की बारगाह में कबूल हो जाए। आपने फितरा अदा किया, रब की बारगाह में कबूल हो जाए। आपने ज़कात दी, रब की बारगाह में कबूल हो जाए। आपने गरीबों का ख्याल रखा, अल्लाह कबूल फरमा ले। आपने परेशानों का ख्याल रखा, अल्लाह कबूल फरमा ले। आपने यतीमों का ख्याल रखा, अल्लाह कबूल फरमा ले। आपने बेसहाराओं का सहारा दिया, अल्लाह कबूल फरमा ले। ये तमाम इबादतें रब की बारगाह में कबूल हो गई तो यकीनन तुम्हारी ईद हो गई। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ईद इसी का तो नाम है। ईद को समझो, लोग कहते हैं बोले ईद आने वाली है, वाकई तू बहुत खुशी मना रहा है, बहुत अच्छे कपड़े खरीद कर ला रहा है, लेकिन तेरा रिश्तेदार है, तेरा परिवार का है, ये तेरे खानदान का है, ये तेरा पड़ोसी है, वो परेशानी के आलम में है। उसके घर में अभी ना कोई इंतजाम हुआ है, ना किसी को कोई कपड़ा मैसर हुआ है, ना कोई कपड़ा मिला है, ना पैसों का इंतजाम है, ना सामान का इंतजाम है। अल्लाह अल्लाह, तूने तो तरह तरह के खाने अपने घर में बनवा लिए हैं, लेकिन उसके घर में एक वक्त के खाने का इंतजाम नहीं है। अब ये बता, तेरे पड़ोसी के घर में एक वक्त का खाने का इंतजाम नहीं और तूने तरह तरह के खाने अपने घर में बनवा लिए, तो बाकी खुशी तुझे तो मिल रही है लेकिन पड़ोसी को नहीं मिली। सुभान अल्लाह, कहाँ तेरी ईद है? सुभान अल्लाह। अरे ईद को समझो, ईद हजरत नस्ल इंसानी के वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी ईद मनाई है। और इतना ही नहीं, आओ मैं आपको और बताऊं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जिस वक्त में नारे नमरूद में डाला गया था, अंगारों में डाला गया था, एक दहती हुई आग में डाला गया था, जो आपके खिलाफ लोगों ने एक साजिश रखी थी, एक बड़ा सा आतिशकदा बनाया था, उसमें आग जलाई गई थी, उसको दहकाया गया था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब डाल दिया था, अल्लाह अकबर, लेकिन हजरत इब्राहिम के हक में वो आग ठंडी और सलामती हो गई, वो गुलजार बन जाती है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी ईद मनाई है। बेशक, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, मसलक आला हजरत जिंदाबाद। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए ईद का दिन वो है कि आग उनके हक में ठंडी और सलामती हो जाती है, गुले गुलजार बन जाती है। आओ मैं आपको बताऊं, हमारे और आपके लिए ईद क्या है? हमारे और आपके लिए ईद ये है कि रमजानुल मुबारक का मुकद्दस महीना था, हमने इसमें इबादतें की हैं। लेकिन सुनो सुनो, एक चीज मैं आपको और बता देता हूं कि हजरत उमर का एक वाकया आप सुनो, वो आपके समझ में आएगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि एक मर्तबा का वाकया है कि मेरे बेटे ने ईद वाले रोज एक कमीज
پہنی تھی وہ قمیض اتنی پھٹی ہوئی تھی کہ دیکھنے کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگتے ہیں اور اپنے بیٹے سے ارشاد فرمایا بیٹے آج تو عید کا دن ہے یہ پھٹی ہوئی قمیض کیوں پہن رہے ہو؟ اللہ اکبر. آپ کے بیٹے نے یوں ہی عرض کرنے لگے اے والد محترم سنو خوشی کا دن ہے واقعی بات بہت اچھی ہے میری خوشی اسی میں ہے کہ میرا رب راضی ہو جائے میری عید ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک مرتبہ کا واقعہ حضرت مولا علی شیر خدا نے بہت ہی پیارے انداز میں سنو میں آپ کو بتاؤں. ایک روز عید کا دن تھا حضرت مولا علی شیر خدا اپنے گھر بیٹھے ہوئے جو کی بھوسی کی سوکھی ہوئی روٹی کھا رہے ہیں. اللہ اکبر. حضرت مولا علی اپنے گھر بیٹھے ہوئے جو کی بھوسی کی سوکھی ہوئی روٹی کھا رہے ہیں اور دن کون سا ہے؟ عید کا دن. اللہ اکبر. حضرت مولا علی کے پاس ایک شخص آیا ایک آدمی آیا اور آنے کے بعد عرض کرنے لگا کہ آج عید کا دن ہے اور آپ یہ سوکھی ہوئی جو کہ بھوسی کی روٹی کھا رہے ہو. اللہ اکبر. حضرت مولا علی نے ارشاد فرمایا سنو علی کی خوشی تو اسی میں شامل ہے. آؤ میں آپ کو بتاؤں کہ خوشی اسی میں شامل ہے. یہ عید کا دن جو ہے واقعی بڑا پیارا دن ہے بڑا اچھا دن ہے یہ خوشی کا دن ہے. اور مومنوں کی عید ایک دو بار نہیں عید کے معنی ایک یہ بھی آتے ہیں جو پلٹ کر آئے جو پلٹ کر آئے خوشی اسی کو عید کہا جاتا ہے. اب مومنوں کے لیے عید جمعے کا دن بھی مومنوں کی عید کا دن ہے. ہر ہفتے عید ہے اور جس سے اللہ اس کا رسول راضی ہو جائے اس کی تو ہر روز عید ہے. سبحان اللہ. اس کی تو ہر روز عید ہے کیونکہ اللہ اور اس کا رسول راضی ہے وہ خوش ہے دنیا میں بھی اور اللہ اسے آخرت میں بھی خوش رکھے گا. پتہ یہ لگا کہ اس کی روز عید ہے. اور میں آپ کو بتاؤں عید کی بڑی تیاریوں میں لوگ لگے ہوئے ہیں. مارکیٹ میں جا کر کے دیکھو پتہ یہ لگ رہا ہے کہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہے لیکن آج تو عید کی تیاری میں تم لگے ہو. مارکیٹ میں جیسے جگہ نہیں مل رہی ہے پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہے بڑی شاپنگ ہو رہی ہے بڑی تیاریاں ہو رہی ہیں بڑے عمدے لباس پہنے جا رہے ہیں بڑی عمدہ چیزیں خریدی جا رہی ہیں. یہ تمام چیزیں خریدنے کے بعد عید والے روز انہیں استعمال کرنے کے بعد میں کپڑے پہننے کے بعد میں جب تم عید کا نماز ادا کرنے کے لیے جاؤ تو ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے آنا یہ بھی ایک سنت ہے. اور میں آپ کو بتاؤں ان کپڑوں کو پہننے کے بعد میں رب کا شکر ادا کرنا. اے مولا تیرا شکر ہے احسان ہے اے مالک و مولا پروردگار عالم تیرا یہ احسان عظیم ہے کہ تو نے اتنا عمدہ لباس ہمیں عطا فرمایا اتنا عمدہ کپڑا تو نے ہمیں عطا فرمایا. اے مالک و مولا پروردگار عالم تیرا رحم و کرم ہے تو نے اتنے عمدہ کھانے ہمیں عطا فرمائے. رب تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو. اور کپڑوں کے ساتھ میں اللہ نے تمہیں عید کا دن بھی میسر فرما دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. عید باقی میں بڑا پیارا دن ہے اور میں نے آپ کو بتایا کہ عید منانی چاہیے. ایک مرتبہ کا واقعہ بہت ہی پیارے انداز میں سماعت فرماؤ. حضرات اس وقت میں ہو کیا رہا تھا میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ لوگ عیدگاہ کی طرف جا رہے تھے لیکن کیا دیکھا کہ راستے میں جگہ جگہ پر کچھ بچے اپنے ٹھیلیاں لگائے ہوئے کوئی پھل بیچ رہا ہے کوئی نمکین بیچ رہا ہے کوئی کچھ بیچ رہا ہے کوئی کچھ بیچ رہا ہے. ان بچوں سے معلوم کرو کہ تمہارے لیے آج عید نہیں ہے کہ تم یہ سامان خرید کر سامان بیچ رہے ہو یہ دکانیں لگائے بیٹھے ہو. اللہ اکبر. وہ بچے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ باقی ہمارے لیے بھی عید کا دن ہے اور ہم بھی اس دن کا بڑے دنوں سے انتظار کر رہے تھے کہ وہ عید کا دن آئے گا ہم اپنی دکان لگائیں گے اور لوگ نماز کے لیے آئیں گے لوگ عید الفطر ادا کرنے کے لیے آئیں گے لوگ عید الضحیٰ ادا کرنے کے لیے آئیں گے. اللہ اکبر. جب وہ لوگ ادھر سے گزریں گے ہماری دکان لگی ہوئی دیکھیں گے ہم سے کچھ سامان خریدیں گے لوگ ہمارے پاس آ کر کے جب وہ پیسے دے کر کے جائیں گے ان پیسوں کو رکھ کر کے ہم اپنے گھر کا سامان لے کر آئیں گے تب ہمیں کتنی خوشی ملے گی. تو ایسے لوگوں سے آپ کو سامان بھی خریدنا چاہیے اور ایسے لوگوں کا آپ کو خیال بھی رکھنا چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہتر ہے عید والے روز وہ بھی تمہارے ساتھ عیدگاہ میں جائیں
عید والے روز تمہیں خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بھی تمہارے برابر میں کھڑے ہو کے تمہارے بازو میں کھڑے ہو کر کے نماز عید ادا کرے، تب تمہیں خوشی ملے گی اور تب پتہ لگے گا ہاں خوشی اسی کو کہا جاتا ہے۔ ارے یہی تو ہے کہ اب یہاں نہ ادنا دیکھا جائے گا، نہ بوڑھا دیکھا جائے گا، نہ بچہ دیکھا جائے گا، نہ جوان دیکھا جائے گا، سب کو اپنے گلے لگایا جائے گا، نہ غریب دیکھا جائے گا، نہ امیر دیکھا جائے گا۔ تب غریب کو تم اپنے سینے سے لگاؤ گے، تب امیر کے سینے سے غریب لگے گا، تب یہ کہے گا کہ واقعی میں کتنی خوشی کا دن ہے، آج اتنے بڑے آدمی نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا ہے۔ اللہ کرے اسے اپنے سینے سے آپ ہمیشہ لگائے رکھیں، اپنے سینے سے لگائے رکھیں گے، یقیناً تمہارا رب تم سے راضی ہو جائے گا۔ کسی غریب کے سر پہ تم نے ہاتھ رکھ دیا ہے، کسی یتیم کو سہارا دے دیا ہے،